پٹرولیم مصنوعات کا درآمدی بل 21% تک گر گیا ہے، جبکہ خام تیل کی درآمدی بل میں بھی 23% کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ پٹرولیم گروپ کی مد میں 7 ارب 13 کروڑ ڈالر کی درآمدات ہوئی ہیں۔ رواں مالی سال کے پہلے 7 مہینوں میں پاکستان کا پیٹرولیم گروپ کا درآمدی بل 17.91% کمی سے 7 ارب 13 کروڑ ڈالر رہا، جبکہ پیٹرولیم مصنوعات کا درآمدی بل 21.83% گر گیا۔ ادارہ شماریات کے مطابق رواں مالی سال کے 7 مہینوں میں پیٹرولیم گروپ کی مد میں 7 ارب 13 کروڑ ڈالر کی درآمد ہوئی، جو گزشتہ سال اسی عرصے میں 8 ارب 68 کروڑ ڈالر تھی۔ اعداد و شمار کے مطابق جولائی سے جنوری تک پیٹرولیم مصنوعات کا درآمدی بل 3 ارب 1 کروڑ ڈالر رہا، جو گزشتہ سال اس عرصے میں 3 ارب 85 کروڑ ڈالر تھا۔ رواں مالی سال 7 ماہ میں خام تیل کی درآمد 2 ارب 8 کروڑ ڈالر رہی، جبکہ گزشتہ سال اسی عرصے میں 2 ارب 70 کروڑ ڈالر کا خام تیل درآمد کیا گیا۔ ایسے ہی رواں مالی سال کے 7 ماہ میں 1 ارب 85 کروڑ ڈالر کی ایل این جی درآمد ہوئی، جو گزشتہ سال کے اس عرصے میں 1 ارب 97 کروڑ ڈالر درآمد ہوئی تھی۔ جولائی سے ستمبر تک 18 کروڑ 58 لاکھ ڈالر کی ایل پی جی درآمد کی گئی، جبکہ گزشتہ سال 7 ماہ میں 15 کروڑ 26 لاکھ ڈالر کی ایل پی جی درآمد ہوئی تھی۔